السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اقترى أول في بني سعد، وكان صلى الله عليه وسلم يشب شبابا لا يشبه الغلمان. صلى الله عليه وسلم इस तरीके से नौजवानी की तरफ बढ़ रहे थे और परवरिश पा रहे थे कि आम बच्चे इस तरह से परवरिश नहीं पाते हैं। शब्बा यशिब्बु नौजवान होना, ला यशिब्बुहु ऐ ला यशिब्बु मिस्ल ज़ालिक अश्शबाब अल-ग़िल्मान, वो की जमीन शबाब की तरफ लौट रही है। इसको ला युशबिहु नहीं पढ़ेंगे, बढ़ पाए يشب شبابا لا يشبه الغلمان فلم يبلغ سنتيه حتى كان غلاما جفرا. تو آپ نے دو سال پورے نہیں کیے کہ طاقتور بچے ہو گئے. یشب من پرورش پانے کے پرورش پانا جفرن اے طویا جفن کے معنی قوی ہے شدید طاقتور ہو گیا. قالت فقدمنا به على امه، دو سال کے بعد ان کو لے کر ان کی ماں کے پاس آئے. نحن احرص شيء على مكثه، حالانکہ ہم سب سے زیادہ حریص تھے ان کے ٹھہرنے کے اور رکنے کے، پینا ہمارے درمیان زیادہ دنوں تک. لما كنا نرى من بركته، کیونکہ ہم ان کی برکت دیکھتے تھے. فکلمنا امه، تو ہم نے ان کی ماں سے بات چیت کی. قلنا له، قلنا لها، اور میں نے کہا ان کی والدہ سے، لو ترکتی بنی عندی حتی یغلوزا، اگر میرے بچے کو آپ میرے پاس ہی چھوڑ دیں، حتی یغلوزا اور بڑا اور طاقتور ہو جائے، تو لو کا جواب محذوف ہے، لکان ذالک خیرا، یہ بات بہتر ہوگی، یہ بات بہتر ہوگی. فَإِنِّي أَخْشَى عَلَيْهِ وَبَاءَ مَكَّةَ، کیونکہ میں ڈرتی ہوں اس کے اوپر مکے کی وباؤں سے کہ اس میں مبتلا نہ ہو جائے. کہتی ہیں فلم نزل بها، ہم ان کی والدہ کے ساتھ اصرار کرتے رہے، حتی ردت معنا، کہ انہوں نے ہمارے ساتھ لوٹا دیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم. قالت فرجعنا به، تو ہم ان کو لے کر لوٹے. واللہ کی قسم، انه بعد مقدمنا به باشهر مع اخيه، ہمارے ان کو لانے کے، دوبارہ واپس لانے کے کچھ مہینوں کے بعد، وہ مع اخيه اپنے بھائی کے ساتھ تھے، رضائی بھائی کے ساتھ. لفی بہم لنا، بکریوں کے ریوڑ میں کھیل رہے تھے. بہم بکریوں کو کہتے ہیں، صغار من الغنم بہم. خلف بیوتنا، ہمارے گھر کے پیچھے. اذ اتانا اخوه، کہ میرے پاس، ہمارے پاس ان کا بھائی آیا، یشتد و دوڑتا ہوا، اور مجھ سے اور ان کے ابا سے کہا، یعنی میرے شوہر سے، ذاک اخی القرشی، کہ وہ جو میرا قریشی بھائی ہے، فَأَخَذَهُ رَجُلَانِ، کو دو آدمیوں نے پکڑا، عَلَيْهِمَا ثِيَابٌ بِيضٌ، جنہوں نے سفید کپڑے پہن رکھے تھے، فَأَضْجَعَاهُ، اور ان کو لٹایا، فَشَقَّ بَطْنَهُ، اور ان کا پیٹ چیرا، فَهُمَا يَسُوقَانِهِ، اور پھر وہ اس کو سینے لگے چیر کر. ساق يسوق الدم، اسوقه اذا ضربت بعضه ببعض،
यानी तीन एक दूसरे में मिलाना, पहले तो पीठ चीरा और फिर वो मिलाने लगे। فخرجت انا وابوه تو میں اور ان کے ابا ان کی طرف نکلے، فوجدناه قائما ان کو پایا کھڑے ہوئے، منتقعا وجهه چہرے کا رنگ بدلا ہوا ہے، منتقعا مجهول کے ساتھ مفعول کے صیغے کے ساتھ استعمال کریں گے، انتقع لونه کہتے ہیں یا انتقع وجهه کا چہرے کا رنگ بدل گیا، منتقع اللون بھی کہہ سکتے ہیں، منتقع الوجه، تو میں نے ان کو چپکا لیا، ان کے ابا نے ان کو چپکا لیا۔ آخر دعوانا الحمدللہ۔